السلام علیکم، یا علی مدد، حق موجود، مابو سائیں کیڑا حال ان خوش آیو، امیدا تو خوش ہوں دو مجھا پنل پری محبوب صورت تمہارے دعا سا رات دلبر پروڈکشن جو البم رہل ہو جکو دبئی ہوئے ہوس تو وہ رکجی تھوڑو موٹی ایم جی رات انشاءاللہ ان جی ریکارڈنگ تھی ہوئی ہے، بہترین ریکارڈنگ تھی ہے، بہترین سلیکشن فراقی فقیروں جی سلیکشن سٹھا شاعر اسا پرانا انہیں میں آئے نا تمام بہترین البم تھو ہے، تو دعا جو طلبگار جو پانچ غلام سن عمرانی انشاءاللہ یہ البم تو پسند نہیں تو پہرے البم کو یہ بھی اجا مختلف ہے انشاءاللہ آج بھاگت سائیں جی محنت ہے، فراقی فقیر ممن جی اساں جی بھی استادن جی محنت ہے، تو دعا جو طلبگار آیا تو دعاؤں بھی آئیں انشاءاللہ مولا حسین جے صدقے بھلائی تھی انشاءاللہ، السلام علیکم، بسم اللہ.